अहबाबी शऊर में अर्ज़ करता चलूँ कि नया काफ़िला जो PTI के साथ अनवार शाह साहब, इसके अलावा सैयदा मज़लूम बीबी जो कि UC कोहाली की साबका मेंबर भी रह चुकी हैं, वो अपनी फैमिली के साथ स्टेज पे भी तशरीफ़ फरमा है। उन्होंने भी बाज़ाब्ता ऐलान किया है। और कोहाली पहले जनाब मलक सरदार साहब जैसा कि कह चुके थे कि मलक मोहम्मद हुसैन एक नाम था, उनके भाई जनाब फजल हुसैन साहब, उनके बेटे मलक बाबर, मलक अजमल, जुमला कोहाली, अहलियाने कोहाली पूरे गांव के साथ ये अब PTI में शमूलियत का जो है इन्होंने ऐलान किया है। तो आपकी तालियों की गूंज में मुल्तमिस हूँ वो शख्सियत जिसके मुतालिक इतना ही कहना चाहूँगा, इस चमन को सबक आईने नमूव देकर कतरे शबनम को बेमाया कर दें, शम्मा की तरह जिए बस में गाहे आलम में, खुद जलें दीदे अगियार को बीना कर दें। मेरी मुराद मोहतरमुल मकाम जनाब MPA साहब राजा यावर कमाल खान साहब की ज़ात है। आपको दावत खताब देने से पहले एक जुमला कहना चाहूँगा। साहिबान ज़िक्र, जब इंसान को इक़्तिदार मिलता है तो यकीनन वो अपनी हसीयत, अपनी औकात भूल जाया करता है, लेकिन राजा साहब की ज़ात इस बात की गवाह है। बेशुमार लोगों से मुझे ये सुनने का इत्तफाक हुआ है कि किसी अननोन नंबर से भी कॉल आती है, आप मसरूफ़ हों, मीटिंग से फ्री हो के, मेरे साथ भी ये मामला हुआ है, जनाब रिंग बैक करते हैं, पूछते हैं जनाब खैरियत थी, आपकी कॉल आई थी। अल्लाह की इज्जत की कसम, खुदा उन हस्तियों को नवाजा करता है जिनकी ज़ातों के अंदर आजिज़ी होती है, जो बंदा परवरी करना जानते हैं, जो इंसानियत का वकार और उसकी ज़ात का वकार मजरू नहीं होने दिया करते। तालियां की गूंज में दावत खताब दे रहा हूँ जनाब राजा यावर कमाल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले रायब नवर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बड़ी खूबसूरत महफिल का एहतमाम किया। आज मेरे लिए और मेरे बड़े भाई हमारे MNA शोईफ़र अल्ताफ़ साहब के लिए एक बड़ा सादत का दिन है कि आज मोहतरम अनवार शाह साहब अपने तमाम मुरीदैन के साथ अल्लाह की मेहरबानी से ये आज हमारे साथ सियासी तौर पे शामिल हो रहे हैं। ये हमारे लिए बड़ी सादत और फ़ख्र की बात है। अनवार शाह साहब के वालिद मरहूम, अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह अता फरमाए, मेरे साथ उनका बड़ा इज़्ज़त, एहतराम और प्यार वाला रिश्ता था। तो मेरे लिए ये एक बहुत खुशी का आज दिन है। मैं मलक मोहम्मद हुसैन साहब के भाई और उनके बेटे और उनकी सारी बरादरी को भी खुश आमदीद कहता हूँ। उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारे साथ शामिल हुए। हाज़रीन मजलिस, जब 2018 में हमारी हुकूमत आई, इसी दश्त में आप भी फिरते रहे, हम भी यहीं होते थे, और आपने देखा कि 10 साल एक हुकूमत रही और उन 10 सालों में इस इलाके की हालत क्या थी। ये जो आज अल्लाह की मेहरबानी से हम इस सड़क से गुजर के आ रहे हैं, यहाँ से आप घंटों ये फासला तय नहीं कर पाते थे, और इस इलाके के बारे में किसी ने नहीं सोचा। यहाँ परवरिश की गई बरादरीज़म की, यहाँ परवरिश की गई नफ़रतों की, अनापरस्ती की, अपनी मैं की, लेकिन इलाके का, इलाके के लोगों का, क्योंकि आपने तो हमेशा वोट जोलियां भर के लोगों को दी, आपने नुमाइंदे बना के यहाँ से भेजे, लेकिन बदले में इस इलाके की और आपकी इज्जत और खिदमत नहीं हुई। हम जब आए, इससे पहले भी बेशुमार काम MNA साहब ने किए। 2018 में ये जब चंदड़ से रोड, ये ख्वाब था कि डुमेली मोड़ से लेके हम फडियाल तक एक बाइज्जत सफ़र कर सकें। अल्लाह ताला की मेहरबानी से तकरीबन 70% ये मुकम्मल हो गई है। ये जो राय साहब ने कहा कि थोड़ी शर्मसारी की बात है कि ठेकेदार नहीं आ रहा, अल्लाह मेहरबानी फरमाए, हम क्यों शर्मसार हों। शर्मसार हों वो 10 साल वाले जो यहाँ से गुजरते थे तो खड्डों के अलावा यहाँ कुछ था नहीं। आज तो अल्लाह की मेहरबानी से ये रोड बन भी गई है और ये महीने 2 महीने में मुकम्मल भी हो जाएगी। और इसका जो अगला हिस्सा है उसके भी फंड MNA साहब ने दे दिए, यानी इंशाअल्लाह
میرے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو الیکشنوں سے پہلے ہم کارپیٹ روڈ پہ پھڑیال سے جہلم اور دینا تک جایا کریں گے، جو آپ کا سب سے بڑا مطالبہ تھا۔ بے شمار کام اس علاقے میں 1.5 ارب روپیہ حکومت سے لے کے آنا۔ میں کل بھی جلسے میں تھے، میں نے یہ بات بتائی کہ 2018 کے بعد جب ہماری پہلی ملاقات ہوتی ہے وزیر اعلیٰ سے، تو کافی سارے ایم این ایز بھی تھے، ایم پی ایز بھی تھے، کوئی اپنا ڈی سی بدلوانا چاہتا تھا، کوئی اپنا ڈی پی او لگوانا چاہتا تھا۔ ہم دونوں نے صرف ایک ہی بات کی کہ ہمارے علاقے کی بڑی بری حالت ہے، ہمیں اگر کچھ دینا ہے تو ہمارے علاقے کے لوگوں کے لیے، ہمارے حلقے کے لوگوں کے لیے ہمیں فنڈز دو۔ اور وہ میرے اللہ کا خاص کرم ہوا کہ آپ دیکھ لیں، سہاوا چلے جائیں، آپ دینے چلے جائیں، اور یہ اس صورت میں کہ جب پچھلی دفعہ اس حلقے میں ایک ایم پی اے تھا اور دینے کا علیحدہ ایم پی اے تھا، یعنی ان کے پاس وسائل بھی زیادہ تھے، ان کا حلقہ بھی چھوٹا تھا، پر انہوں نے 10 سال صرف اپنے لیڈران کی خوشامد میں گزارے۔ انہیں غرض تھی تو صرف اس بات سے کہ کل ہمیں الیکشنوں میں ٹکٹ مل جائیں، فنڈ مانگنے کی جرت انہوں نے 10 سالوں میں نہیں کی۔ میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ ان کے 10 سال کا پیریڈ، سارے یہاں پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں، کئی شاید ہمدردی نون لیگ سے ضرور رکھتے ہوں گے، لیکن نظر تو ڈالیں کہ 10 سالوں میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی، بلا شرکت غیرے وہ 10 سال حکومت کرتے رہے۔ ہم نے تو 2 سال کرونا بھی بھگتا، جس میں پوری دنیا کے اوپر حالات، جو معاشی حالات تھے وہ خراب ہوئے، ہمارا ملک تو پہلے ہی قرضے میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کے باوجود آپ پورے حلقے میں جائیں، سہاوا جائیں، دینا جائیں، آپ کو انشاءاللہ کوئی ڈھوک، کوئی گاؤں، کوئی یونین کونسل ایسی نہیں ہوگی جہاں میری اور میرے ایم این اے کی آپ کو ترقیاتی کاموں کی آواز نہ آئے۔ التجا آپ سے یہی ہوگی کہ سب سے پہلے آپ مسلمان ہیں، پھر آپ پاکستانی ہیں، اور ہمیں سب سے پہلے اپنے ملک کا سوچنا چاہیے۔ یہ ایک خوش قسمتی ہے پاکستان کی کہ اللہ کی مہربانی سے بہت عرصے بعد پاکستان کو ایک دیانتدار لیڈر میرا عمران خان کی شکل میں۔ مشکل وقت ہے، مانتا ہوں مہنگائی ہے، ہم جاتے ہیں، لوگ بات کرتے ہیں، لیکن 70 سالوں کا گند 3 سالوں میں صاف نہیں ہونا تھا۔ یہ اس قوم کو، اس ملک کو ایک صحیح سمت میں ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے، اور انشاءاللہ میں آپ کو یہ بھی خوشخبری دیتا ہوں کہ اگلے سال انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو آپ کی مہنگائی کے حالات بھی بہت اچھے ہو جائیں گے۔ یہ ووٹ کو عزت دینے کی بات کرتے ہیں، اور ہر جگہ ان کا بیانیہ ہوتا ہے ووٹ کو عزت دو۔ وہ عزت تو میں نے 10 سال میں دیکھی، آپ نے بھی دیکھی کہ نہ بجلیاں تھیں، نہ سڑکیں تھیں، اسکولوں کے برے حال تھے، ہسپتال بھی ویران تھے۔ سب سے بڑا جو کام میں سمجھتا ہوں ہماری حکومت نے کیا، وہ جس کی انشاءاللہ آپ کو بہت جلد اس کی افادیت بھی حاصل ہوگی، وہ صحت کارڈ۔ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہاں بیٹھا ہر بزرگ، میرا بھائی، میرا بھتیجا، دوست، 31 جنوری تک کنبے کا ہر سربراہ جو ہے اس کو 10 لاکھ کی شکل میں سالانہ صحت کی مد میں علاج کے لیے 10 لاکھ حکومت مہیا کرے گی، اور وہ آپ کسی بھی اسپتال میں اپنا علاج کرا سکتے ہیں۔ وقت تھوڑا ہے، میں بھی مختصر کروں گا، بس 1-2 باتیں ہیں جن کا جواب دینا ضروری تھا۔ جیسا کہ میرے بھائی نے کہا کہ یہ ایک عام بات ہے کہ نون لیگ والے کہتے ہیں کہ جی ان کے دور میں کچھ کام شروع ہوئے تھے۔ نہ تو آپ لوگ اتنے بے وقوف ہیں، نہ یہاں کوئی اندھا ہے، اور نہ کوئی ایسا بندہ ہے جو یہ سمجھتا نہ ہو۔ اللہ کی مہربانی سے ہم نے ان کی طرح آپ کو دھوکہ نہیں دیا کہ الیکشنوں کا آخری سال ہو، ساری سڑکیں اکھاڑ دو، لوگوں کو جھوٹ بولو ان سے کہ ہم یہ سڑکیں بنانے جا رہے ہیں۔ ہم نے تو جب 2018 کا جس دن حلف لیا، اسمبلیوں سے واپس آئے، تو اللہ کی مہربانی سے میرے اور میرے ایم این اے کے اس حلقے میں کام ترقیاتی شروع ہو گئے۔ ہم نے دھوکے والا کام نہیں کیا، تو ہمیں تو یہ بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ان کے دور میں جو کچھ بھی ہوا، یہ میڈیا کے بھائی یہاں تشریف رکھتے ہیں، تمام آپ کے پاس ترقیاتی ریکارڈ ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ والوں کے پاس ہوتا ہے، وہ کوئی بھی نکال کے دیکھ سکتا ہے کہ ہمارے 3 سال کے بدلے میں یہ 3% بھی کام نہیں کر سکے اپنے 10 سالوں میں۔ اور انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا ہمارا جو باقی ٹائم ہے اس میں جو رہتے کام ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ہوں گے، اور انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہا تو ہم آپ کی خدمت بیٹا بن کر، آپ کا خادم بن کر
آپ کا بھتیجا بن کر انشاءاللہ تعالیٰ کی خدمت کریں. بہت مہربانی, شکریہ.